الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج میں آپ کے لیے بہت سارے بھائیوں کی ریکویسٹ کے بعد جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ لڑکی میٹرک کے جو ہے وہ میٹرک سے زیادہ پڑھی لکھی نہ ہو، صرف میٹرک تک اس کی تعلیم محدود ہو، تو وہ رشتہ ان کے لیے میں لے کر آؤں. تو آج جو ہے ہمارا خوبصورت رشتہ بہت سارے بھائیوں کی ریکویسٹ کے بعد جو ہے میں آپ کے لیے لائی ہوں. یہ لڑکی ہے ماشاء اللہ سے 25 سال اس کی عمر ہے. یہ جو ہے اس کی تعلیم کو تعلیم کے حوالے سے دیکھیے بات کرتی ہوں. میٹرک پاس ہے کیونکہ یہ جو ہے اچھی فیملی ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ ان کو لڑکا شریف اور عزت دار ہو، عزت دار فیملی سے ہو، عزت دار گھرانے سے ہو. اور باقی ڈیٹیل کے حوالے سے میں آج آپ کو بتاؤں گی کہ لڑکی کا نام ماشاء اللہ سے علینا ہے. تو یہ اچھی فیملی سے تعلق رکھتی ہے جو کہ فیصل آباد کے رہائشی ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اچھا شوہر ملے، اچھا بیٹا ملے، بیٹے جو ہے وہ اچھے دماد کی صورت میں اچھا بیٹا ملے. ان کی جو ہے والدہ محترمہ بڑی ہی جو ہے وہ سیریس ہے رشتے کے حوالے سے. وہ چاہتی ہیں کہ لڑکا نیک ضرور ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو ان کا یہی کہنا تھا کہ فیملی اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ فیملی اچھی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے کہ لڑکا بھی اچھا ہوگا، نشے سے دور ہو، لڑائی جھگڑوں سے دور ہو. ان کا یہی کہنا تھا کہ جو اس کی بیٹی کو، ان کی بیٹی کو تمام خوشیاں لے کر دے سکے، جو کہ ہر ماں باپ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی کو ہزاروں خوشیاں ملے. اور یہ والدہ ان کی ہیں جو وہ شادی کے معاملے میں بڑی ہی سیریس ہیں. وہ چاہتی ہیں کہ اچھا لڑکا ملے، جو کہ یقیناً ہر ماں چاہتی ہوگی. لڑکی کی میں نے آپ کو نام بتایا، علینا نام ہے لڑکی کا. تعلیم میٹرک پاس ہے. عمر کے حوالے سے میں بات کرتی ہوں، 25 سال ہے. فیملی کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گے، والد جو ہیں ان کے جو ہیں ان کا سایہ جو ہے وہ سر پہ بچوں کے نہیں ہے. یہ 3 بہنیں ہیں اور ایک بھائی ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ فیصل آباد کے رہائشی ہیں. انہیں تلاش ہے اچھے رشتے کی. ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کوئی ایک ہو سکتا ہے ان کے لیے بیٹا بن سکتا ہے، اچھا رشتہ ہو سکتا ہے آپ کی نظر میں. تو جو بھائی چاہتا ہے کہ ان کو اچھی لڑکی ملے تو انہوں نے لازمی کانٹیکٹ کرنا ہے. مجھے پتا ہے کہ بہت سارے بھائی ہیں جو کہ اچھے رشتے کی تلاش میں ہیں. وہ چاہتے تھے کہ لڑکی میٹرک سے، ان کی لڑکی کی تعلیم میٹرک سے زیادہ نہ ہو، تو یقیناً وہ انتظار میں ہی ہوں گے. تو یہ رشتہ ان کے لیے ہو سکتا ہے. تو رابطے کے لیے میں آپ کو کیا آپ کو بتانا چاہوں گی کہ اپنا نمبر، اپنی ڈیٹیل بالکل آپ نے لازمی لکھنی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. دیکھیے تھوڑا سا صبر کرنا ہوگا کیونکہ رشتے جو ہیں فوراً جو ہے سلیکٹ ہو جاتے ہیں. ہزاروں تعداد میں دیکھیے بھائی ہیں جو کہ شادی کے انتظار میں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی ویڈیو دیکھیے اپلوڈ ہوتی ہے اس کے بعد جو ہے وہ رشتہ جو ہے سلیکٹ ہو جاتا ہے. اس لیے میں کہتی ہوں کہ آپ نے جلدی سے بس رابطہ کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ اگلا نمبر آپ کا ہو. اگر دیکھیے آپ کو تھوڑے سے دیکھیے آپ کو تھوڑی سی دیر لگ جائے تو بالکل آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، آپ کا نمبر بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور آئے گا. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں تاکہ ایسا خوبصورت رشتہ مزید جو ہے رشتے میں آپ کے لیے لا سکوں. اللہ حافظ.